बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवालनामा सुनो टीवी पर। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। नंबर एक तो ये कि कल सुबह एक 8 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया है जो समाअत करेगा सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल के हवाले से, जो पार्लियामेंट ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे पास किया। सदर साहब ने उसको अप्रूव नहीं किया, उसके बाद वो दोबारा जॉइंट सेशन में अप्रूव हो गया। तो उसकी जो वायरीज़ हैं उस हवाले से सुबह अब समाअत होगी कि क्या ये आइन से मुताबिकत रखता है या मुतसादिम है। दूसरी तरफ जो जजेस थे, 3 रुकनी बेंच जो था जिसने कहा था कि 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वफाकी फंड्स इशू कर दे, वो तो हुए नहीं। तो उसके हवाले से भी एक ऑर्डर आया जो कि कम्युनिकेट किया गया वाया रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और ये कम्युनिकेट किया गया अटॉर्नी जनरल को, गवर्नर स्टेट बैंक को, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को, सेक्रेटरी फाइनेंस को और डायरेक्टर जनरल लॉ को। और फौरी तौर पर उस हवाले से रिपोर्ट तलब की गई थी। वो रिपोर्ट आ चुकी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब सुप्रीम कोर्ट का जो कंसर्न नज़र आ रहा है इसके अंदर, वो कंटेम्प्ट से भी पहले ये है कि इंतखाबात में डिले ना हो। ये इस ऑर्डर में ज़िक्र है, इसकी डिटेल्स मैं थोड़ी देर में आपसे शेयर करूँगा। तीसरी तरफ जो एक ख़बर चल रही है लगातार मेन स्ट्रीम न्यूज़ चैनल्स पे, वो मुफ्ती सईद साहब का आज का शॉट है जिसमें वो इमरान खान साहब के निकाह के हवाले से कुछ, वो आपको सबसे पहले दिखा देते हैं वो क्या कह रहे हैं। 1 जनवरी 2018 का किस्सा है। जनाब इमरान खान साहब ने अपने निकाह के लिए यहाँ से लाहौर का सफ़र किया और मैं भी उनके हमरा ही था। बुशरा बीबी साहिबा के साथ जो ख़वातीन उस घर में मौजूद थी, हमने उनसे पूछा कि निकाह के लिए जो शरई तकाज़े होते हैं उसके मुताबिक सब कुछ हो चुका, उन्होंने कहा हो चुका। तो मैंने उनका निकाह बुशरा बीबी से पढ़ा दिया। उसके बाद मैं अपने घर वापस आ गया और फिर दीगर ज़राए से भी और मीडिया से भी मालूम हुआ कि जो मुझसे कहा गया नहीं था, तो शरई एतबार से ये निकाह फासिद हुआ। ये मुफ्ती सईद साहब कह रहे थे कि औरत का कह देना काफ़ी है और वो मोतबर है, और वो अगर कह दे कि मेरी इद्दत की मुद्दत पूरी हो चुकी तो वो पूरी हो चुकी और मामला ख़त्म हो गया, ये काफ़ी है। तो एक तरफ तो ये स्टेटमेंट, ये एक तरह का आई डोंट नो इसको फतवा कह सकते हैं नहीं कह सकते, लेकिन वो मुफ्ती तो हैं, और मुफ्तियान जो होते हैं जब वो कोई कैटेगोरिक टर्म्स में इस तरह की बात करते हैं तो आम आदमी तो उसका जो फ़हम है वो तो उसको फतवे के तौर पे ही कंसिडर करता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स। लेकिन अब ये मुफ्ती साहब वजाहत देंगे कि ये उनका फतवा है, और अगर ये उनका फतवा है कि औरत का कह देना मोतबर है और वो कह दे कि मेरी इद्दत पूरी हो चुकी, जिस तरह का शॉर्ट बुशरा बीबी का था जिसमें वो कह रही हैं कि मेरी इद्दत पूरी हो चुकी है, तो क्या उसके बाद मुफ्ती साहब ये फतवा दे सकते हैं कि निकाह दुरुस्त नहीं था या वो गलत था या वो सही तरीके से नहीं हुआ? तो ये अब एक कंट्रोवर्सी बन गई। अनफॉर्चुनेटली ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन ये हो गया। इस मुल्क में वैसे तो जो मेन इश्यूज़ हैं उसके ऊपर वैसी बात कम होती है, आपको पता है। हमारे पास उनके लिए तो टाइम नहीं है। किसके पास सोचने के लिए टाइम है कि मुल्क में पानी की कितनी किल्लत हो रही है? वाटर रिसोर्सेज 3 दिन के हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ में 80 से 90 दिन के होते हैं, लेकिन ये बातें डिस्कस करना तो बड़ी ज़रूरी है। तो बहरहाल ये मुफ्ती साहब के हवाले से आज का स्टेटमेंट था, आपसे शेयर किया। मेरे साथ हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब, लाहौर स्टूडियोज़ में। इमरान साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे? खैरियत से? बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए। मुफ्ती साहब को क्या हुआ? ये मतलब कि क्या है ये ऑल ऑफ अ सडन? वैसे मुफ्ती साहब का और इमरान खान साहब का कितना पुराना ताल्लुक़ है? मैं बहुत ज़्यादा वाकिफ़ तो नहीं हूँ कि उनका कितना पुराना ताल्लुक़ है कि नहीं। मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल नॉन इशू है कि वो उनकी इद्दत पूरी हुई थी कि नहीं हुई थी। और मुफ्ती साहब के 2 मुतज़ाद बयानात हैं, एक सॉफ्टवेयर अपडेट होने से पहले और एक अपडेट होने के बाद। और अब मौलाना साहब ने पहले कुछ और फरमाया था कि जी औरत का कहना काफ़ी है, उसके ऊपर भी वो कोट कर रहे थे, सहाबियों की रिवायत कोट कर रहे थे, और उसके बाद वो एक और नई चीज़ लेकर आए। तो ये मौलाना साहब का अपना दीन ईमान जाने। मैं इतना समझता हूँ कि बुशरा बीबी जो है वो एक मेरा एक घरेलू खातून ठीक है। मैं दरअसल ना उनका ताल्लुक नहीं है। ज़ाती तौर पे मैं भी समझता हूँ कि किसी की ज़ाती ज़िंदगी में इस तरह से झांकना मुनासिब भी नहीं है। मैं सिर्फ ये इस वजह से चलाया कि बिकॉज ऑल ऑफ अ सडन मेरा ये सवाल था कि अगर मुफ्ती साहब को ये लगता है कि वो निकाह गलत उन्होंने पढ़वाया था, जो कहते हैं 1 जनवरी 2018 को पढ़वाया था, तो ये तकरीबन 5 साल बाद क्यों उन्हें बयान देने की ज़रूरत? और ये सॉफ्टवेयर अपडेट वाली बात जो आप कर रहे हैं, इसकी ज़रा वजाहत कीजिएगा।
نہیں، میرے خیال ہے اس پہ جتنی کم بات کی جائے اتنا بہتر ہے. مفتی صاحب کو پہلے کیا ہوا تھا، مفتی صاحب کو اب کیا ہوا، یہ مفتی صاحب بھی بہتر بتا سکیں گے. میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. ریحام خان سے بھی مفتی صاحب، انہی مفتی صاحب نے نکاح پڑھوایا تھا خان مجھے صاحب؟ علم نہیں. آپ کو علم نہیں؟ مجھے علم نہیں. اور یہاں پر مفتی صاحب کا خان صاحب سے کوئی رابطہ یہ اسٹیٹمنٹ دینے سے پہلے، عدالت جانے سے پہلے؟ I have no idea. مفتی صاحب کا کچھ اور لوگوں سے کوئی رابطہ؟ ہوگا. آپ لوگوں نے مفتی صاحب سے رابطہ نہیں، کرنے ہم کی نے کوئی کوشش رابطہ کرنے کی کوشش کی؟ نہیں کی مفتی صاحب سے. ہمارا کوئی، میرا نہیں خیال ہمارا کوئی رابطہ کسی بھی طریقے سے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ طریقے سے رہا ان کے ساتھ. مفتی صاحب اپنے طور سے جو بھی بیانات دے رہے ہیں، اس کے نتائج کیا نکل سکتے ہیں؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی غیر مناسب سی چیز ہے کہ آپ کسی کے گھر میں جا کے اور اس کے نکاح کو چیلنج کرنا چاہیں، جو کہ اس نے آئینی طریقے سے، شرعی طریقے سے کیا ہے. انہی مفتی صاحب نے کروایا اور یہی فرما رہے تھے کہ جی بالکل شرعی ہے اور سارا طریقہ ہے. اب وہ ایک نئی چیز، نئی تگڑم لے کر آئیں، ایک نئی چیز لے کر آئیں. مفتی صاحب جانے، ان کا ایمان جانے. میں صرف آپ سے ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں جتنا بشرا بی بی کو جانتا ہوں، سمجھتا ہوں، وہ ایک گھریلو اور انتہائی دیندار قسم کی خاتون ہے. ان کا سیاست سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے. وہ اپنا ایک، انہوں نے اللہ کے ساتھ اپنا ربط بنایا ہوا ہے جس کے ساتھ وہ چلتی ہیں. میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی چیز ایسی غلط کریں گی. یا عمران خان بھی آج کل میں جو دیکھتا ہوں ان کا بہت زیادہ رجحان اور ان کا جھکاؤ دین کی طرف ہے. تو وہ بھی کوئی I don't think he will do anything which is against the اللہ کے قانون کے خلاف ہو. قانونی طور پہ اس کے کوئی نتائج سامنے آئیں گے عمران خان؟ مجھے نہیں لگتا. ٹھیک ہے، چلیں. بہرحال یہ خیر پرسنل لائف ہے ان کی، عمران خان صاحب کی. ان کی اور بھی ایک دو کیسز اس طرح کے چل رہے ہیں. سپریم کورٹ میں جو ہوا ہے کل، یو ہیو ہائی ہوپس آف دا سپریم کورٹ ٹمارو. یہ جو سپریم کورٹ میں یہ جو بل پارلیمنٹ نے پاس کیا، اس کے حوالے سے ایک تو صبح لگا میں نے، دوسرا انہوں نے 14 تاریخ کو طلب کر لیا الیکشن کے فنڈز ریلیز نہ کرنا. دیکھیے سر، میں سمجھ رہا ہوں کہ بڑی ایک عجیب صورتحال میں پاکستان ہے. ایک تو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں نا جی کہ پاکستان اس وقت بڑے ایک نازک صورتحال سے گزر رہا ہے اور ایک ایسے دورائے سے گزر رہا ہے کہ مشکل وقت سے گزر رہا ہے. یہ واقعتاً ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان ایک ایسے وقت سے گزر رہا ہے جہاں پہ ڈیسائسو مومنٹ ہے پاکستان کے لیے کہ آگے آنے والے وقت میں پاکستان میں آئین و قانون کی حکمرانی ہوگی یا جنگل کا قانون ہوگا. جس کے لاٹھی اس کی بھینس ہوگی یا ایک طریقے سے پاکستان چلے گا. سپریم کورٹ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی ہمت اور جرأت دکھائی کہ انہوں نے تمام تر پریشرز کے باوجود، جو پریشر پی ڈی ایم کی حکومت نے سپریم کورٹ کے اوپر شفٹ کیا تھا، جو ججوں کے نام لے کے مریم نواز نے ان کو جلسوں کے اندر ان کو برا بھلا کہا ہے. میں نے تو ایسا پاکستان میں ہوتے کبھی نہیں دیکھا. ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ عمران خان نے ایک لوور کورٹ کی جج کے بارے میں کوئی بات باہر ہوتے ہوئے دیکھا آپ نے؟ پاکستان سے باہر بھی نہیں ہوتے ہوئے، لنڈن کی سڑکوں پہ دیکھا. میرا یہ کہنے وہ آپ لوگوں کے خلاف بھی جب سو موٹو نوٹس لیا تھا نا سپریم کورٹ نے وہ رولنگ کے خلاف اسپیکر صاحب کی، تو تب بھی کچھ اس طرح کے مناظر لنڈن کی سڑکوں پہ ہمیں نظر آئے. ہم نے پاکستان میں پاکستان کی آپ سے بات کر رہا ہوں، ہماری گورنمنٹ جس دن ٹاپل ہوئی اور رات کو آپ کو یاد ہوگا 12 بجے کورٹ کھلے اور جی وہ قیدیوں کی وینیں کھڑی کی گئیں اور سارا کچھ، جو میں وزیر اعظم ہاؤس میں تھا اس وقت. ہاں، آپ کوئی ایک بیان دکھا دیں عمران خان کا یا کسی کا جس نے کسی جج کا نام لے کے اسے برا بھلا کہا. یس وی ہیڈ آبجیکشن کہ جی یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، وی شوڈ ہیو ویٹڈ فار دی نیکسٹ مارننگ. ہم کسی فیصلے سے اختلاف کر سکتے ہیں، اپنی رائے رکھ سکتے ہیں، بٹ یہ نہیں ہو سکتا. گلا ضرور کیا تھا خان صاحب نے، گلا کر سکتے ہیں، انہیں گلا تھا، آپ گلا کر شکایت سکتے کی ہیں تھی کہ 12 بجے عدالتیں کیوں ہاں کھولیں. جی. اب ایک پرٹیکولر جج کا نام لے کے مریم نواز جو ہے ہر جلسے میں ان کو برا بھلا کہتی ہیں. شی از جسٹ شارٹ آف ابیوزنگ ہم. وہ پوری ان کے خلاف مہم چلائی. لیکن پی ٹی آئی کے فالوورز کی طرف سے جو لنڈن کی سڑکوں پہ ہم نے دیکھا تھا، جج صاحبان کی کچھ پکچرز جو ہیں اس کے، غلط تھا. اٹ واز ناٹ پی ٹی آئی اسپانسرڈ. ان لوگ اپنے پیار محبت میں یا غصے میں اس طرح کی چیز کرتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے ان کو. ٹھیک. الیکشنز ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ میں تو دیکھ رہا ہوں. مجھے لگ رہا ہے کہ الیکشنز ہوں گے اور یہ میں تو یہ حکومت کی ڈسکوالیفیکیشن، وزیر اعظم کی ڈسکوالیفیکیشن بھی دیکھ رہا ہوں، وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کی، کیونکہ متواتر سپریم کورٹ کی طرف سے وہ متواتر طریقے سے وہ ان کو سپریم کورٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے. اور سپریم کورٹ کو اپنی ریٹ قائم کرنے کے لیے، اب قانون اور آئین کی پاسداری کے لیے ان کو یہ کام کرنا پڑے گا اور یہ فورس کر رہے ہیں ان کو یہ کام کرنے کے لیے. سو آئی ڈونٹ نو کہ ان کا کیا پلان ہے پیچھے پی ڈی ایم کا، لیکن اپیرنٹلی یہ نظر آ رہا ہے کہ مریم نواز اپنے چچا کو ڈسکوالیفائی کرانے کے موڈ میں ہے. اور نواز شریف صاحب کو بھی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ شہباز صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائے؟ نواز شریف کو اور مریم کو فرق پڑتا ہے.
گیم واپس ان کے پاس آ جاتی ہے. جو اس وقت شہباز شریف کے پاس چلی گئی ہے وہ واپس ان کے پاس. لیکن میاں صاحب تو ابھی تک نااہل ہیں. میاں صاحب نااہل ہیں. میاں صاحب پاکستان آنے سے گھبراتے ہیں. میاں صاحب پاکستان آنے سے کتراتے ہیں. وہ 50 روپے کے بانڈ پیپر پہ جھوٹ بول کے پاکستان سے باہر گئے تھے. وہ وہاں پہ گھوم پھر رہے ہیں. ان کی صحت بھی بالکل ٹھیک ہے. ان کے پلیٹلیٹس کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اپنی ہی حکومت میں پاکستان آنے سے وہ ہچکچا رہے ہیں کہ پاکستان نہ آئے کسی صورت. پہلے ذرائع کی خبر یہ تھی کہ رمضان میں آخری عشرہ گزارنے کے بعد اور شاہی مہمان ہونے کے بعد سعودی عربیہ میں وہ پاکستان کا رخ کریں گے. لیکن ابھی کوئی سچویشن اس حوالے سے متزلزل ہے. کوئی پتہ نہیں میاں صاحب وہیں سے واپس چلے بیرسٹر صاحب یہ تو ہم کب سے جب سے وہ گئے جب سے سن رہے ہیں کہ وہ اگلے ہفتے آ رہے ہیں, اگلے مہینے آ رہے ہیں. بس وہ پیزا کھا لیں تو آ جائیں, وہ گھڑی خرید لیں تو آ جائیں, وہ ہیرٹ سے شاپنگ کر لیں تو آ جائیں. وہ ساری چیزیں کرتے پھر رہے ہیں. وہ اٹلی بھی چلے جاتے ہیں, فرانس بھی چلے جاتے ہیں, جرمنی, سوئٹزرلینڈ, ہر جگہ چلے جاتے ہیں. ان کو پاکستان آتے ہوئے ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے. تو ہمیں یہ بالکل صاف یہ چیز کا ادراک ہے اور نظر آتا ہے کہ وہ پاکستان آنے سے گھبراتے ہیں فار واٹ ایور دا ریزن. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ اب تو حکومت ان کی ہے, ان کے اپنے بھائی وزیر اعظم ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات بھی بہترین ہیں, بلکہ آپ لوگوں کے خراب ہو گئے. تو کیوں آنے سے گھبرا رہے ہیں آپ کے خیال میں؟ مجھے لگتا ہے کہ ان کو ابھی بھی ڈاؤٹس ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان آئیں گے تو وہ پھنس نہ جائیں, ان کو واپس جیل نہ جانا پڑے. وہ جیل کا خوف جو ہے وہ بہت زیادہ ان کے سر پہ ہے. یا پولیٹیکل ان پاپولیرٹی جو غیر مقبول ہوئی ہے پی ڈی ایم کی طرح جماعتیں, یا وہ بڑا کوئی استقبال شاہانہ چاہتے ہیں؟ پولیٹیکل ان پاپولیرٹی تو ہے ان کی, لیکن وہ ان کے آنے سے وہ سمجھتے ہیں کہ جو مریم کلیم کرتی ہیں کہ جب وہ آئیں گے تو پاپولیرٹی بڑی بڑھ جائے گی اور فلانا ہوگا. تو میں یہ خود ان لوگوں کو یقین نہیں ہے اس چیز کا. اگر ان کے آنے سے پاپولیرٹی بڑھتی ہے تو ہی شوڈ کم امیڈیٹلی. کل کے ہوتے آج اور آج کا ہوتا ابھی ان کو پاکستان آ جانا چاہیے. آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ آپ پرائم منسٹر کو یعنی کہ شہباز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ کی طرف سے ان کیس کے الیکشنز نہیں کرائے جاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں اس سے کیا معاملہ سیٹل ہو جائے گا یا مزید کیوس ہوگا؟ کیونکہ سپریم کورٹ میں بھی تو ڈویژن نظر آ رہی ہے ہمیں اس وقت. سپریم کورٹ میں ڈویژن ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا ڈالی گئی ہے. جیسے آپ کو یاد ہوگا یہ پی ایم ایل این جو ہے یہ ایکسپرٹیز ہے ان کی ججز کے معاملے میں. ہمیشہ سے انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہ جوڈیشری میں ایک مسئلہ ڈال کے رکھیں. 1997 میں انہوں نے فزیکل اٹیک کیا سپریم کورٹ کے اوپر. انہوں نے ججوں کو خریدنے کے لیے بریف کیس لے کے لوگوں کو بھیجا پیسے بھر کے, اور جہاں پہ نہیں ہو سکا وہاں ججوں کو انہوں نے بلیک میل کرنے کی یا ان کو دبانے کی, پریشرائز کرنے کی بھی کوشش کی. وہی ٹیکٹکس آج ذرا بہتر طریقے سے بھونڈے طریقے سے, مزید بھونڈے طریقے سے وہ نہیں. لیکن میں سپریم کورٹ کے اپنے اندر کی تقسیم کی بات کر رہا ہوں, جہاں پہ کچھ جج صاحبان خود کہہ رہے ہیں کہ یہ 4-3 ہے, یہ تو 3-2 تھا ہی نہیں. جی. تو جب 4 لوگ کہہ رہے ہیں کہ 4-3 ہے, باقی کہہ رہے ہیں کہ 3-2 ہے, اور اس 3-2 کی بنیاد پہ جب باقی ججز کہہ رہے ہوں کہ 4-3 ہے, اس 3-2 کی بنیاد پہ اگر پرائم منسٹر کو ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے تو وہ, لیکن جو ججز اس بینچ کا حصہ نہیں تھے. اب آپ نے یہ جو لسٹ آپ کے سامنے رکھی ہوئی ہے جی, اس کے علاوہ اگر کوئی جج اپنی آبزرویشن دے تو اس کی کیا حیثیت ہے؟ یا تو اس بینچ کے فیصلے کی حیثیت ہے جو جس بینچ نے سنا ہے, یا ان لوگوں کی حیثیت ہے کہ جنہوں نے نہیں سنا. یہ آپ کا موقف ہے نا, رولنگ دی. گورنمنٹ لا منسٹر کا موقف ڈفرینٹ. لا منسٹر جو بھی کہیں, میں جو بھی کہوں, کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ مجھے بتا دیں کہ جو سپریم کورٹ کے جو بینچ کا فیصلہ ہے وہ فیصلہ اسٹینڈ کرتا ہے, یا جن لوگوں نے بینچ میں تھے بھی نہیں, جنہوں نے سنا بھی نہیں کیس, ان کی ایک آبزرویشن جو ہے وہ زیادہ آبزرویشن بڑی ہے یا فیصلہ بڑا ہے؟ میری رائے میں تو 3-2 ہی تھا, اور میں نے تو اس حوالے سے پہلے بھی بات کی, لیکن بات میں کچھ اور کر رہا ہوں عمران اسماعیل صاحب. بات میں یہ کر رہا ہوں کہ اس وقت جو تقسیم ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر پرائم منسٹر کی ڈسکوالیفیکیشن سپریم کورٹ کی طرف سے مثال کے طور پہ ہوتی ہے آن دا بیسس آف دا فیکٹ کہ الیکشنز نہیں کروا رہے ہوں, تو کیا اس سے معاملہ سیٹل ہو جائے گا یا انتشار, تقسیم, کیوس مزید بڑھ جائے گا؟ ان کو آئیدر وے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ معاملہ سیٹل ہو جائے. 14 تاریخ کو انتخابات اپنی طریقے سے ہو جائیں, آنے والا وزیر اعظم جو ہے وہ ایسے فنڈز فوراً ریلیز کرے اور یہ کام آگے ہو جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم اور ان کی کابینہ ڈسکوالیفائی ہونے کے بعد جو یہ اسی روش کو قائم رکھیں اور مزید طول دینے کی کوشش کریں تو مزید معاملہ خرابی کی طرف جا سکتا ہے. ٹھیک کرنے کا ان کا موڈ نہیں ہے پی ڈی ایم کا. یہ اور اگر عمران خان ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں کسی کیس میں, مثال کے طور پہ مفتی صاحب کا سٹیٹمنٹ آج سامنے آ گیا, ایک اور کیس ان کا چل رہا ہے ذاتی طور پہ, یا کسی اور کیس میں توشہ خانہ میں ان کا وہ کرتے ہیں, تو پی ٹی آئی کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ کیا عمران خان مائنس عمران خان پی ٹی آئی الیکشنس میں جائے گی؟ ایک تو یہ کہ مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کسی چیز پہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں, کیونکہ بڑی میگر سی چیزیں انہوں نے نکالی ہیں. یہ نکاح نامے کا ایک لے کر آئے ہیں,
ایک ان کی بیٹی ٹیرین کا جس کو کلیم وہ کرتے ہیں کہ خان صاحب کی بیٹی 140 مقدمے سر عمران خان بالکل بیکار ہے نا, وہ تو کہیں ٹکتے ہی نہیں مقدمے. سر کہنے کا مقصد یہ ہو گئے نا, دہشت گردی میں لگ گئی. ٹھیک ہے, دہشت گردی پتہ ہے کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کے باہر مظاہرہ کیا جس میں عمران خان نہیں تھے موجود. صحیح. اور عمران خان کے اوپر دہشت اینٹی ٹیررسٹ وہ ایکٹ کے تحت انہوں نے وہ ڈال دیا. اب یہ کوئی بات ہے؟ الیکشن کمیشن کیا چیز ہے کہ اس کے آفس کے باہر آپ مظاہرہ نہیں کر سکتے؟ ہو زی از اے اسٹیٹ سرونٹ. اگر کام غلط کر رہا ہے اس کے باہر سیاسی جماعت اپنا پوائنٹ آف ویو کہاں جا کے بتائیں گی اگر وہاں نہیں بتائیں گی تو لیٹس ناٹ کنٹیسٹ اٹ. لیکن آپ کی بات ٹھیک ہے کہ 140 میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو گیا نا, ہو گیا اس وقت ان کے ہاتھ میں. اگر آپ کر رہے ہیں کہ اگر یہ ہو گیا اور انہوں نے خان صاحب کو جیل ڈال دیا یا انہوں نے خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کر دیا, اس وقت عمران خان پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر ہے. میرے نہیں خیال پاکستان کی ہسٹری میں کوئی اتنا پاپولر لیڈر ہے علاوہ قائد اعظم محمد علی جناح کے. اور اس وقت جو آپ اگر 10 لوگوں سے بات کرتے ہیں تو اس میں سے 9 پاکستان تحریک انصاف کے فیور میں لوگ بات کرتے ہیں. تو اگر آپ نے عمران خان کو اس پر جیل بھی ڈال دیا یا آپ نے عمران خان کو ڈسکوالیفائی بھی کر دیا, پاکستان تحریک انصاف کو جیتنے سے, عمران خان کی جماعت کو یا اس کے کینڈیڈیٹ کو جیتنے سے کوئی نہیں روک سکتا. لینڈ سلائڈ وکٹری ہے. یعنی کہ جماعت لڑے گی الیکشن, پھر جماعت الیکشن لڑے گی 2/3 میجورٹی کے ساتھ. الیکشنز کا بوائیکاٹ نہیں کرے گی پی ٹی آئی. اگر عمران خان ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی پھر بھی الیکشن میں جا رہی. ہم ہر صورت الیکشن چاہتے ہیں, ہم ہر صورت الیکشن میں جائیں گے. عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے. مائنس عمران بھی الیکشن میں جائیں گے؟ نہیں, مائنس عمران ہو ہی نہیں سکتا نا. میں آپ سے اگر ہو جائے تو سوال یہ تھا نا میرا کہ مثال کے طور پہ وہ کر دیتے ہیں, عمران خان کو ڈسکوالیفائی بھی کر دیتے ہیں, تحریک انصاف 2/3 میجورٹی سے پھر جیت کے آئے گی, پھر ہم عمران خان کو لے آئیں گے. عمران خان کہیں نہیں جاتا. عمران خان کے بغیر پاکستان تحریک انصاف کچھ بھی نہیں. صحیح. اٹ از عمران خان جس کے دم سے یہ سارا کچھ. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کی ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے جو آپ کی نظر میں غیر قانونی ہوگی, تو آپ لوگ دوبارہ حکومت بنائیں گے پاپولیرٹی کی بنیاد پہ 2/3 سے, اور پھر عمران خان کو دوبارہ اسی پارلیمنٹ میں لے کے آئیں گے. اسی پارلیمنٹ میں لے کے آئیں گے. یہی میاں صاحب کے ساتھ بھی ہو سکے, وہ بھی یہی کوشش کر رہے ہیں. سر میاں صاحب آئیں تو صحیح نا, پاکستان پہلے پارلیمنٹ میں آنے تو دور کی بات ہے, پاکستان تو تشریف لائیں پہلے. وہ مریم کو لگی ہوتی ہے لیول پلینگ فیلڈ, تو میں تو خان صاحب سے کل کہہ رہا تھا کہ ایک ایون فیلڈ میں اپارٹمنٹ لے کے آپ کو بھی وہاں رکھ لیتے ہیں تاکہ لیول پلینگ فیلڈ مل جائے, یا میاں صاحب کو لا کے ان کے ساتھ وہ کریں جو عمران خان کے ساتھ کیا. ان کے گھر کی دیواریں توڑیں, گھر کے اندر گھسیں, وہاں ان کے اوپر گولیاں چلائیں, ان کو اسیسینیشن اٹیمپٹ ان کے اوپر. وہ کون سی لیول پلینگ فیلڈ چاہیے؟ آپ کو اینٹی کرپشن نے طلب کیا؟ جی. اور کیسز اور بھی پاکستان تحریک انصاف کے کے لیڈرز جو ہیں اس وقت تقریباً کیمپین کر لیں گے, پولیٹیکل کیمپین کر لیں گے. بالکل کر لیں گے جی, کیوں نہیں کریں گے, کیمپین کریں گے. ہم کون سے ڈرتے ہیں کسی سے؟ ایک طرف کیسز ہیں, وہ کریں. ہمارے تو اس وقت کوئی لیڈر ایسا نہیں اس کے اوپر کیسز نہ ہو. اسد عمر کے اوپر میرا خیال ہے کوئی 3 اینٹی کرپشن کیس, اس کا اینٹی ٹیررسٹ کے کیسز ہیں. شاہ محمود قریشی کے اوپر اینٹی ٹیررزم کے کیسز ہیں. اسد عمر کے اپنا آپ پہ چارجز کیا ہیں, کیا الزام لگایا انہوں نے؟ میرے بزنس کے اوپر انہوں نے کیا جی, ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر جی. تو کیا کوئی سبسٹنس ہے ان چارجز؟ دیر از نتھنگ. دیر از اے گائے جس کے ساتھ پارٹنرشپ ہے, جس کی زمین ہے, اس نے اپنی زمین کمپنی کو ٹرانسفر کیا. اس ٹرانسفر کو چیلنج کریں جس کمپنی میں وہ خود بھی 50% کا پارٹنر ہے. کچھ الزام اس طرح کی سننے میں آ رہے ہیں کہ جی غیر منظور شدہ ہاؤسنگ اسکیم تھی. نتھنگ. فائلز زیادہ بیچتی ہیں, لینڈ اتنا تھا نہیں. ہم نے تو جتنی زمین ہے نا اس کی بھی میرے خیال ہے کہ 1/3 فائلیں بیچی ہوں گی اب تک. وی بینگ ویری کیئرفل. ظاہر ہے کہ میں پالیٹکس میں ہوں اور پولیٹیکل ہوں, تو اس میں کہاں سے یہ کام کروں گا کہ میں اتنی فائلیں بیچ دوں جتنی زمین نہ ہو ہمارے پاس. لیکن یہ پنڈی میں سوسائٹی ہے جس کے پنڈی میں, ویسے آپ کراچی میں لیکن کاروبار پہ در کر رہے تھے. عامر کیانی صاحب آپ کے ساتھ پارٹنر ہیں؟ ہاں جی. ٹھیک ہے. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے؟ بالکل ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عمران اسماعیل صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. تھینک یو سو مچ. ویلکم بیک ٹو سوال نامہ. مجھے جوائن کیا ہے شعیب شاہین صاحب نے. آپ سابق صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے, اور ایڈوکیٹ عارف چوئی صاحب نے, آپ بھی ماہر قانون. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. شعیب صاحب, یہ جو صبح 8 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے, یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو جوائنٹ سیشن میں دوبارہ اپروو ہو گیا صدر مملکت کے منظور نہ کیے جانے کے بعد, اب اس کے اوپر صبح اس پہ سماعت کرے گا. ایک تو اس حوالے سے آپ سے بات کریں گے, لیکن اس سے بھی پہلے میں چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر بات کر لیں کہ آج جو
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वो जो 3 रुकनी बेंच था, उन्होंने जो ऑर्डर पास किया और उन्होंने कहा जी कि ये जो फंड्स इशू नहीं हुए हैं उस पे अटॉर्नी जनरल को, गवर्नर स्टेट बैंक को उन्होंने बुलवा लिया है और स्टेट बैंक के गवर्नर को कहा है कि रिकॉर्ड के साथ आए, डिटेल्स के साथ आए कि रियासत के, फेडरेशन के, फेडरल गवर्नमेंट के कितने पैसे स्टेट बैंक के साथ पड़े हुए हैं। तो आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने हेड ऑन लिया इस मामले को? देखिए, मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अच्छा फैसला किया है। इनका पहला फैसला 1 मार्च का था, दूसरा फैसला ये 4 अप्रैल का था। और अगर हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अमल दरामद नहीं करना और इस तर्ज अमल से हमने बिहेव करना है कि जो ये कर रहे हैं पीडीएम की हुकूमतें, और जिस तरह से उनको मिलाइन कर रहे हैं, प्रेशराइजिंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, करारदादों के पीछे छुप रहे हैं, टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुप रहे हैं, कभी उनको गालियां देते हैं, कभी ब्लैकमेलिंग करते हैं, तो मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अगर आम आदमी और गरीब आदमी का फैसला करें वो अगले दिन ही इम्प्लीमेंट हो जाए, और ताकत और हल्के और तबके इस बात पे इनकार कर दें कि हमने फैसला सुप्रीम कोर्ट का इम्प्लीमेंट नहीं करना, तो फिर मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सवालिया निशान उठेगा। फिर आम आदमी का जो ट्रस्ट है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर वो शेक होगा, और जो वो ट्रस्ट डेफिसिट हो जाएगा उसका नुकसान बहुत ज्यादा होना है। क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट वाहिद वो फोरम है जिसकी तरफ जब मायूसी होती है तो लोग उसकी तरफ देखते हैं। तो आज मैं समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा फैसला किया है टू दैट एक्सटेंट कि जब उन्होंने एक इलेक्शन कमीशन के एक आर्डर को सेटिसाइड कर दिया, 90 डेज को इलेक्शन करने का बोल दिया, और जो रीजन थी कि जी खजाना में वजारत खजाना पैसे नहीं दे रहा और दिफा नफरी नहीं दे रहा, और उनको जब एक डायरेक्शंस पहली फैसले में भी हो गई थी और दूसरे फैसले में भी हो गई, अब ये जानबूझकर रास्ते में जो रुकावटें पैदा कर रहे हैं और उसको खत्म करने के लिए मेरा ख्याल है यही तरीक़ाकार था, और उन्होंने उसका नोटिस ले लिया है और नोटिस कर दिया है। अब मेरा ख्याल है कोई इबहम बाकी नहीं रहा कि 14 तारीख को इलेक्शन हो जाएंगे, और जो भी रास्ते में रुकावट बनने की कोशिश करेगा वो जेल भी जाएगा और उसके खिलाफ एक्शन भी होगा इन अकॉर्डिंग विद लॉ, और इट इज ए राइट टाइम एंड राइट डिसीजन, और ये बेहतरीन फैसला है। और ये ठीक है, मैं आता हूँ आपकी तरफ वापस। आरिफ चौधरी साहब, ये जो शोएब शाहीन साहब कह रहे हैं कि अब 14 मई को इलेक्शंस हो जाएंगे, अभी तो कार्रवाई का आगाज हुआ है, अभी तो नोटिसेस हुए हैं, अभी तो उनको बुलवाया गया है, अभी तो उन्होंने रिकॉर्ड लेकर पेश होना है, अभी तो उन्होंने बहुत सारी तौजीहात देनी है कि जी अगर हम फंड्स प्रोवाइड नहीं कर सकते तो क्यों नहीं कर सकते, और मज़ीद आपके इसरार पे क्या कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, और उसके बाद मिसाल के तौर पे अगर वो हाथ खड़े कर देते हैं तो फिर उससे ऊपर प्राइम मिनिस्टर तक बात जाएगी। थोड़ी देर पहले इमरान इस्माइल साहब मेरे शो में ये कह रहे थे कि हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्वालिफिकेशन हो जाए इस केस में क्योंकि वफाकी हुकूमत फंड्स इशू ना करे। तो उस स्टेज तक जाने तक भी मुझे तो लगता है अभी टाइम लग जाएगा, लेकिन शोएब शाहीन साहब बड़े कॉन्फिडेंट हैं, वो कहते हैं कि अब 14 मई को इलेक्शन होंगे। आपको क्या लगता है? देखिए बैरिस्टर साहब, शोएब शाहीन साहब की खुशफहमी जो है उसके बारे में तो हमें ज़्यादा उन्हें कुछ नहीं कहना चाहिए, लेकिन मेरी राय में तो मुझे पाकिस्तान इस वक्त कंप्लीट कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। उसकी वजह यह है कि वही अमल जो माजी में फौजी आमिर ने किया था उसकी कोशिश कर रही है ये जो मौजूदा पीडीएम की हुकूमत है। और मैं इसमें एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो मैं समझता हूं कि आप सब दोस्त कानून मुझसे ज्यादा जानने वाले हैं, ये जो सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन वाली जजमेंट है वो एक बहुत बड़ी रुकावट है किसी भी एक मार्शल लॉ के रास्ते में। तो मैं ये समझता हूं कि जो स्क्रिप्ट लिखने वाले थे उन्होंने जब पहले काजी साहब के खिलाफ यानी जो रेफरेंस भिजवा दिया पीटीआई के जरिए, उन्होंने उसी वक्त इन चीजों को जेन में रख लिया था कि आने वाले दिनों में जब ये चीजें आगे क्रॉप अप होंगी तो उस वक्त उन्हें सुप्रीम कोर्ट के डिवाइडेड सुप्रीम कोर्ट चाहिए, जिस तरह की माजी में हुआ करती थी सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के फैसले से पहले वाली उन्हें चाहिए, जिसमें वो मैनेज कर सकते थे, मैन्योवर कर सकते थे। क्योंकि अगर मुत्तहिदा हो तो अभी भी मुझे वैसे मेरी तो ज़हन में यही लगता है कि मुत्तहिद है सुप्रीम कोर्ट इस मामले में, क्योंकि ये खतरा जो है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट यानी किसी एक चीफ जस्टिस को नहीं है, ये खतरा पूरे इदारे को है। और इसी वजह से मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त मुल्क के नामवर वकला जो है वो अपनी अपनी सियासी वाबस्तगियों को एक तरफ छोड़ते हुए वो इस मैदान में आगे आ गए हैं कि हमें पाकिस्तान के आइन को बचाना है, हमें अदलिया का तहफ़्फ़ुज़ करना है और हमें उनके साथ खड़े होना है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि अभी इलेक्शन वाली बात तो नजर नहीं आ रही। इनकी कोशिश ये है जो इस वक्त पीडीएम की गवर्नमेंट है
کہ چونکہ انہیں الیکشن کسی صورت میں بھی منظور نہیں ہے اور اس حد تک پہنچ چکے ہیں. وہ کوشش تو اب تک انہوں نے کیا ہے کہ پارلیمنٹ کا سہارا لے کر وہ جا کے تعصب دے کہ جناب دیکھیں جی مجھے تو مجبور کیا گیا ہے، پارلیمنٹ کا حکم ہے. لیکن یہ ساری چیزیں جب نہیں انہیں بچا سکے گی تو پھر اس کے بعد الٹیمیٹلی خودکشی والا راستہ وہ اختیار کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. کیونکہ ایک طرف موت ہے اور دوسری طرف خودکشی میں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یعنی اس کے بعد ہماری لائف جو ہے ہم ایک دفعہ اٹیمپٹ کریں لیکن ہم مر نہ سکے اور ہمیں کوئی آ کے اور جو ہے نئی زندگی دے دے. میں آتا ہوں آپ کی طرف واپس. شعیب صاحب جو سوال میں نے عارف صاحب سے کیا آن دا بیسس آف یور کامنٹ، جس میں آپ نے کہا کہ اب آپ کو کوئی ابہام نہیں ہے کہ 14 مئی کو الیکشنز ہو جائیں گے، تو اس میں جو سپریم کورٹ کا کنسرن ہے وہ یہ نظر تو آتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز متوقع ڈیٹ پر تاریخ پر ہو جائیں، اور اسی وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ اٹ ریکوائرز امیڈیٹ اٹینشن کہ فنڈز کیوں نہیں ایشو ہوئے ہیں، اور فنڈز جو ہے یہ دے ٹیک پرائیورٹی، یعنی کہ الیکشن کا جو عمل ہے اس کا رکنا جو ہے اس کو ترجیح سپریم کورٹ دے رہی ہے اس فیصلے میں، نہ کہ توہین عدالت کی کارروائی کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بعد میں ہوتی رہے گی، دیکھ لیں گے، یہ اس آرڈر کے اندر لکھا ہوا ہے. لیکن سب سے پہلے گورنر اسٹیٹ بینک کو بلایا جائے اور وہ ہمارے سامنے ریکارڈ رکھے کہ کتنے فنڈز ہیں اسٹیٹ بینک کے اندر وفاقی حکومت کے. اس ساری کوشش کے باوجود حکومت کے پاس جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں، اور اگر وہ مینٹلی ریڈی ہیں کہ اگر شہباز صاحب کی قربانی دینی بھی پڑتی ہے تو دے دو، ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہوتی بھی ہے تو ہو جائے، الیکشنز نہیں کروانے، تو اس صورت میں تو پھر الیکشنز نہیں ہو سکیں گے. آپ بتائے گا کہ کیسے آگے معاملات چلتے ہیں، لیکن اس وقت تک سچویشن یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اس لیے گورنر اسٹیٹ بینک کو بلایا، سیکرٹری خزانہ کو بھی ساتھ بلایا، اور یہی انہی ایشوز کو ڈسکس کرنا ہے اور اس پہ نئے آرڈرز پاس کرنے ہیں. اگر انہوں نے اسٹیٹ بینک کو کہہ دیا کہ جو ان میں سے فیڈریشن آف پاکستان کے کنسولیڈیٹڈ فنڈ یا پبلک فنڈز پڑے ہوئے ہیں اس میں سے آپ 21 بلین روپیز آپ ہینڈ اوور کریں ڈائریکٹلی تھرو سیکرٹری فائنانس، تو میرا خیال ہے کہ زیادہ دیر تک شاید یہ ریزسٹ نہ کر سکیں. اور اگر انہوں نے ریزسٹ کرنے کی کوشش کی تو یہ چودھری صاحب کی اور آپ کی بات پھر درست ہے ٹو سم ایکسٹینٹ، پھر یہ توہین عدالت کی طرف میٹر جائے گا. کیونکہ اگر کیبنٹ کے جو سربراہ ہیں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، اگر وہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ کوئی ہیلے بہانے کرتے ہیں اور کیبنٹ کے ڈیسیژن راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں تو پھر نیچرلی پھر ان کے خلاف کانٹیمپٹ آف کورٹ پروسیڈنگز ہوگی. اور کانٹیمپٹ آف کورٹ پروسیڈنگز میں ضروری نہیں ہے کہ صرف اس کو نائب کرنے کے بعد نیا جو پرائم منسٹر آئے گا اس پرائم منسٹر کو اوپر بھی اسی طرح ہی لاگو ہوگا وہ فیصلہ. لیکن یہاں پہ سوال یہ شعیب صاحب سوال یہ ہے کہ اس کیس میں کیا ایسا ممکن ہے ڈسکوالیفیکیشن آف دا پرائم منسٹر، از دیٹ پاسبل ان دس کیس؟ بیکاز سپریم کورٹ کے اپنے اندر کی تقسیم بھی ہمارے سامنے ہے، جہاں پہ 4 جج صاحبان یہ کہہ رہے ہیں یہ 4-3 ہے، حکومت بھی کہہ رہی ہے 4-3 ہے. دیکھیں تقسیم کا تو کوئی ایفیکٹ ایز سچ سامنے کوئی ان کو فائدہ نہیں ہوگا شہباز شریف اور ان کی حکومت کو، بیکاز آف دی ریزنس کہ دیکھیں کل 8 آنریبل جج صاحبان بیٹھ گئے ہیں. اگر ان کا یونانیمس ڈیسیژن آ جاتا ہے اور اس بل کو سیٹیسفائڈ کر دیتے ہیں تو اس سے تو یہ تاثر سامنے آئے گا کہ میجورٹی جو آف دی آنریبل ججز، لیکن وہ تو بالکل مختلف کیس ہے نا سر، وہ تو بالکل مختلف کیس ہے، یہ بالکل مختلف کیس ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ 3 ججز کا فیصلہ بھی فیصلہ ہوتا ہے. اس فیصلے پہ جب عمل درآمد کی بات آئے گی تو نیچرلی اس کو کنٹیمپٹ آف کورٹ میں اس کو نائل کر سکتے ہیں اور اس کو سزا بھی دے سکتے ہیں. اس کے خلاف اپیل ہوگی، جب ہوگی اور پھر اس کا کیا فیصلہ آتا ہے دین اگین اٹ ڈیپینڈس. لیکن کوشچن یہ ہے کہ ایک وقت میں تو وہ آرڈر ہو سکتا ہے اور ہو جائے گا، لیکن اس وقت کوشش کر رہی ہے سپریم کورٹ کہ ڈائریکٹ کنفلکٹ میں یا ان کو توہین عدالت میں بلانے سے بہتر ہے کہ ہم ججمنٹ کو ایگزیکیوٹ کرانے میں کامیاب ہو جائیں اور الیکشن اپنے وقت پہ ہو جائیں، جو کہ آئین کا تقاضا ہے. چلے میں ایک بریک لے لوں. بہتر فیصلہ ہے. رائٹ سر، میں ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتے. ویلکم بیک ٹو سوال نامہ. عارف چوہدری صاحب یہ فرمائیے گا کہ سوال وہی ہے کہ اگر معاملہ پرائم منسٹر کی ڈسکوالیفیکیشن تک جاتا ہے آن دا بیسس آف دا فیکٹ کہ وفاقی حکومت الیکشن کمیشن کو فنڈز ایشو نہیں کر رہی ہے انتخابات کرانے کے لیے، جو کہ سپریم کورٹ کا حکم ہے، تو کیا وہ ہو پائے گا اس کی روشنی میں کہ سپریم کورٹ کے اپنے اندر کی ایک تقسیم ہے، 4-3 کی آوازیں سپریم کورٹ سے اٹھ رہی ہیں؟ بیرسٹر صاحب دیکھیں توہین عدالت کی طرف اگر وہ جاتے ہیں
तो ज़हन में ये रखना चाहिए कि वो ये सोचे बैठे हैं कि तौहीन अदालत का बेंच वो नहीं होगा जो फैसला करने वाला है, उसके लिए बेंच भी वो नया कहेंगे और वो पहले बेंच पे एतराज़ भी करेंगे। और ये जो तकसीम है, ये ऐसी तकसीम नहीं हुई बगैर सोचे समझे, ये बहुत प्लानिंग के साथ तकसीम हुई है और हर एक ने अपनी अपनी एक पोजीशन ली हुई है और कोई भी उस पोजीशन से आगे निकलना नहीं चाहता। ये जो मीटिंग हुई है, उस मीटिंग को भी कोई इतनी ज्यादा मैं नहीं समझता कि उसमें कोई ब्रेक थ्रू हुआ है। उसकी वजह ये है कि चीजें इतनी ज्यादा खराब ऑलरेडी हो चुकी हैं और मैनेज की जा चुकी हैं इस तरह हद तक कि ये सूरत हाल संभलती हुई नजर नहीं आती। ये प्रोसेस जब शुरू हो जाएगा ना जी डिस्क्वालिफिकेशंस का, तो इसमें भी टाइम लगेगा। असल बात तो ये है कि 14 मई तक इलेक्शन का जो स्केड्यूल है उसको आप किस तरह बीट अप कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि वो फिर इलेक्शन कमीशन को भी नहीं हमें भूलना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन जो है वो अपना रंग दिखाएगा। अभी इलेक्शन कमीशन जो है ये सोच समझ के चल रहा है कि अपने सर पे कोई बोझ नहीं लेना चाहते। तो उन्होंने कहा जी ये ले, वो देखना ये चाहते हैं कि जी कितना दमखम है सुप्रीम कोर्ट में, वो क्या करती है इनके साथ। ये यानी दोनों तरफ से ये हो रहा है। तो यानी कि 14 मई को तो आपको इलेक्शन होते हुए नजर नहीं आ रहे। 14 मई के इलेक्शन वाली बात मुझे इसलिए इस साल हो रहे हैं इलेक्शन, इस साल हो रहे हैं। देखिए बात ये है कि इलेक्शन इस साल होंगे, लेकिन कौन करवाएगा वो शायद सूरत हाल नई सूरत हाल डेवलप होती मुझे नजर आती है। उसमें वो इस साल भी हो सकते हैं और फिर पता नहीं कब हो गए इलेक्शन। लेकिन सिचुएशन ऐसी है कि जो जिन्होंने ये इंतजाम किया है इतना वो मुनासिब किया है और इतना बेहतरीन किया है कि इससे सारी चीजें उनके यानी इनके सियासतदानों के हाथ से निकल रही है। और एक बात हमें नहीं भूलनी चाहिए, काजी साहब जो है कि उनके पसंदीदा नहीं है, काजी फायद ईसा साहब। यानी असल बात जो थी उनके साथ थी जिन्हें उन्होंने सबसे पहले निशाना बनाया था। तो अगर ये कोई ज़हन में रखे कि जी अल्टीमेटली काजी साहब को आएंगे, ये पर तो पहले वैसे ही काटे जा रहे हैं आने वाले चीफ जस्टिस के, लेकिन इन कटे हुए परों के साथ काजी साहब तो उठना नहीं चाहेंगे। तो इस सारी सूरत हाल में जिस तरह वो खेलना चाहते हैं उस तरह खेला भी नहीं जा सकेगा। इसलिए चीजें बहुत बदलेंगी और बदलते हुए हालात में आपको इलेक्शन जो है। ठीक है शोएब शाहीन साहब, शोएब साहब ये बता दें कि अब सुबह जो ये बिल है जो कि जॉइंट सेशन में पास हो गया है, सुप्रीम कोर्ट ने इसको इस पे समाअत सुबह 8 रुकनी बेंच करने जा रहा है, तो आपको लग रहा है कि ये सुबह कोई खास डेवलपमेंट होगी सुप्रीम कोर्ट में? मेरा ख्याल है कल होती है या परसों होती है, लेकिन बात यह है कि इसमें देखें जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए राइट ऑफ अपील देनी थी आर्टिकल 184 या 185 में जो रीजनल जुरिस्डिक्शन है या अपीलेट जुरिस्डिक्शन है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट पावर्स डिराइव करती है फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन, अगर उनकी पावर्स को कर्टेल करना है या उसके अंदर कुछ सब्सटेंशियल चेंजेस करनी है तो उसका तरीकाकार भी वो कॉन्स्टिट्यूशन में ही देने का है। वो आप किसी सब लेजिस्लेशन के जरिए या एक्ट ऑफ ठीक हो गया। लेकिन अब सवाल एक है शोएब साहब, सवाल एक है कि बुनियादी तौर पे तो ये जो कानून लेकर आए इसका मकसद मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी को मुमकिन बनाना ना, इस हुकूमत की कोशिश तो यही है। अगर ये कामयाब नहीं होता तो कैसे वो मियां नवाज शरीफ की वापसी को मुमकिन बनाएंगे आपके ख्याल में? देखिए नवाज शरीफ की वापसी तो ज़ाहिर है इस वक्त भी सिचुएशन इनका मतमा नज़र, इनका पर्पस भी यही है और उसके लिए ही पर्सन स्पेसिफिक पहले नैब लॉज बदली किए गए, उसके बाद जिस तरीके से आज तक वो चले आ रहे हैं और सारा नैब के चेयरमैन भी अपनी मर्जी से वो बसंत से राजा रियाज साहब की कंसल्टेशन के साथ वो ले आए हैं और वो वन साइडेड चल रहे हैं। ये सारी सिचुएशन तो हमें सामने नजर आ रही है, लेकिन असल बात ये है कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट है, जो जब हम कह सकते हैं कि जो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट बैठी हुई है और जो बेंच बैठा हुआ है, मेरा नहीं ख्याल कि वो इस तरह के गैर आईनी या गैर कानूनी किस्म के इक़दामात को वैलिडेट करेंगे या नजरिया ज़रूरत को वो जिंदा करेंगे या तारीख में अपना नाम उस जगह पे लिखवाना पसंद करेंगे कि तारीख में अगर हक सच की लड़ाई हो या यानी कि आप समझते हैं कि वो फैसला दुरुस्त था 184(3) में अहली का फैसला दुरुस्त था विदाउट गिविंग अ राइट टू ट्रायल, फेयर ट्रायल? वो चीज टोटल अलग है, उसका इस एस्पेक्ट के साथ ताल्लुक नहीं है। देखिए उस फैसले तायात लहली तो साइड में रह गया है, अब तो इनकी कन्विक्शन हो चुकी है। जो नया फैसला नीचे से आया था और जिसके खिलाफ अपील भी खत्म हो गई, उसके अंदर 10 साल के लिए उनकी नाअहली है। अगर वो सेटिस्फाइड भी हो जाए उसको तो अलग से पिटीशन पेंडिंग है आई थिंक सुप्रीम कोर्ट बार की, लेकिन उससे जुड़ी हुई चीजें, उससे ज्यादा जुड़ी हुई चीजें नीचे हैं। लेकिन इस लेजिस्लेशन का जो महवर है शोएब साहब,
इस लेजिस्लेशन का जो फोकस है वो तो ताहयात नाअहली है ना, जो 184(3) में हुई थी, वो तो अलहदा बात है, उसकी तो एक अलहदा, वो एवन फील्ड वगैरह में उसमें मरीम नवाज साहिबा की तो बरियत हो गई है, मियाँ साहब है नहीं यहाँ पे, तो वो जब आएंगे तो खैर वो भी उसमें फिर अपनी अपील को परसू कर सकते हैं, लेकिन मकसद तो ताहयात नाअहली है इस लेजिस्लेशन का। देखिए, ताहयात नाअहली का इशू तो ऑलरेडी सब्जुडिस है बिफोर द कोर्ट। अगर अभी भी ये कोशिश करें और एप्लीकेशन दें, और उसके सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच पहले ही डिसाइड कर चुका है और उसमें रिव्यू मौजूद है, उसको सुप्रीम कोर्ट चाहे तो वो रिव्यू कर सकता है, उस पर फैसला आ सकता है, लेकिन उस ताहयात नाअहली के उसको भी ठीक है आरिफ साहब, रिव्यू हो सकता है मियाँ नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली रिव्यू हो सकती है? अगर तो हम मियाँ नवाज शरीफ साहब पहला केस देखें जिसमें वो उन्हें सजा हुई थी, तो आपको पता है कि वो किस तरह रिव्यू हुआ था। यानी वो तो उन्होंने बिल्कुल वो हाईजैकिंग वाले में टाइम यानी लिमिटेशन भी कंडोन कर दी गई, और कई साल बाद सारे प्रिंसिपल जो रिव्यू के थे वो सारे के सारे एक तरफ रखते हुए वो फैसला रिव्यू हो गया था। जिलानी साहब की वो जजमेंट है। हाँ जी, तो इस वक्त एक बात मेरे आपसे कहना चाहता हूँ, वक्त खत्म हो गया, मैं माजरत चाहता हूँ आपसे, वक्त बिल्कुल खत्म हो गया, मैं माजरत चाहता हूँ। आरिफ चाचा साहब आपका बहुत शुक्रिया, शुएब शाहीन साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप लोगों का शुक्रिया। देखने के लिए इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह।